بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نماز عشاء کے بعد 100 مرتبہ یہ پڑھیں، اپنے ہاتھوں پر دم کریں اور 3 بار چہرے پر پھیر دیا کریں. نماز عشاء کے بعد اول آخر درود شریف 3-3 مرتبہ پڑھیں، نماز والا درود شریف، پھر یہ دعا پڑھیں، یا ودودو یا ودودو یا ودودو، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا الہ الا انت سبحانك إني كنت من الظالمين، قل هو الله أحد، يا يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله، يا ودود يا ودود يا ودود، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، قل هو الله أحد، يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا أشد حبا لله. عشاء کے بعد 100 مرتبہ پڑھیں، اپنے ہاتھوں پر دم کریں اور اپنے چہرے پر پھیر دیا کریں. انشاءاللہ اگر آپ یہ ہر روز یہ عمل کرتے ہیں تو اللہ کے حکم سے آپ کی جتنی مشکلات ہیں وہ آسان ہو جائیں گی اور آپ کے چہرے پر بھی اللہ تعالیٰ نور کی برسات کر دے گا. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے.